ہم سو دعا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے غموں کی دھوپ میں وہ سایہ زلف دوتا کر دے منور میری آنکھوں کو میرے شمس و دعا کر دے جہاں بانی عطا کر دے دھری جنت بھی با کر دے جہاں بانی عطا کر دے دھری جنت بھی با کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائیں ندا کر دے دارالحکومت میں بیٹھ کے کہتا ہوں فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائیں ندا کر دے وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے وہ جب چاہے جسے چاہے اسے فرما روا کر دے فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دے فضا میں اڑنے والے یوں نہ اترائے ندا کر دے وہ جب چاہے چاہے اسے فرما روا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے صرف ان کی چلتی ہے بس ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے جہاں میں ان کی چلتی میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے جہاں بانی عطا کر دے ہری جنت بھی با کر دے جہاں بانی عطا کر دے ہری جنت بھی با کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے ان نبی سے جو ہے بیگانہ اسے دل سے جدا کر دے نبی سے گانا اسے دل سے جدا کر دے پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے پدر مادر برادر جان و مال ان پر فدا کر دے یہ کیفیت کا شعر ہے
समझने वाले समझेंगे। किसी को वो रुलाते हैं, किसी को वो हंसाते हैं, वो यूं ही आजमाते हैं, वो यूं ही आजमाते हैं, वो अब तो फैसला कर दे, वो यूं ही आजमाते हैं, वो अब तो फैसला कर दे। जहां में आप पैगा में शहे अहमद रजा कर दे, पैगाम अहमद रजा है क्या? पैगाम अहमद रजा यह है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फिदाहु उम्मी वाबी की वो ताजीम और वो तकरीम और इस तरह करो जिसे अल्लाह ने कहा और सहाबा ने की। सुभानअल्लाह, यह है पैगाम रजा। बेशक जहां में आम पैगाम में शहे अहमद रजा कर दे, पलट कर पीछे देखे, पलट कर पीछे देखे, फिर से तजदीदे वफा कर दे, पलट कर पीछे देखे, फिर से तजदीदे वफा कर दे। जहां में आम पैगा में शहे अहमद रजा कर दे, पलट कर पीछे देखे, फिर से तजदीदे वफा कर दे। ख्याले हसरते हसास हम नाते सजाते हैं, कमी रह जाए तो पूरी बरेली के रजा कर दे, कमी रह जाए तो पूरी बरेली के रजा कर दे। मुझे क्या फिक्र हो अख्तर, मेरे यावर है वो यावर, मुझे क्या फिक्र हो अख्तर, मेरे यावर है वो यावर, बलाओं को मेरी जो खुद गिरफ्तारे बला कर दे, बलाओं को मेरी जो खुद गिरफ्तारे बला कर दे। तमन्नाए दिले अशरफ बस इतनी है सरे कौसर, जामे कौसर पीना है सबने पीना है, कैसे पीना है आका के हाथों से पीना है, नाना इससे भी आगे चल सितारों से आगे जहां भी है, अभी इश्क के इम्तिहान भी है, पीना है जामे कौसर पीना है, आका के हाथों से पीना है, लेकिन कैसे पीना है। तमन्नाए दिले अशरफ बस इतनी है सरे कौसर, जब आका जामे कौसर दे, जब आका जामे कौसर दे, लबे अकदस लगा कर दे, जब आका जामे कौसर दे, लबे अकदस लगा कर दे। तमन्नाए दिले अशरफ बस इतनी है सरे कौसर, तमन्नाए दिले अशरफ बस इतनी है सरे कौसर, जब आका जामे कौसर दे, लबे अकदस लगा कर दे। नबी मुख्तार कुल के जिसको जो चाहे अता कर दे। तमन्नाए दिले शरफ बस इतनी है सरे कौसर,
سبا نام کوثر دے لبے اقدس لگا کر دے جبا تاجا کوثر دے لبے اقدس لگا کر دے نبی مختار کل کے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل گئے مختار کل گئے مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے یہ شعر تو ہمارا عقیدہ ہے بلکہ یہ مصرع ہمارا عقیدہ ہے اور اس عقیدے کے مصرع کو تو آج سب نے ہاتھ اٹھا کر جھنڈوں کی طرح لہرا کر پڑھنا ہے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ تم میں کیا سے کیا کر دے جہاں میں ان کی چلتی ہے وہ دم میں کیا سے کیا کر دے زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے زمین کو آسماں کر دے سوریا کو سرا کر دے نبی مختار کھل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے عطا خطائیں کرنے والا میں عطائیں کرنے والے آپ الیزوں کی نظر سمجھنے والوں کی نظر یہ شعر بہت کم پڑھتا ہوں کیونکہ سمجھنے والے سمجھتے نہیں جو سمجھتے ہیں کہتے ہیں سبحان اللہ بلکہ آنکھوں سے آنسو آتے ہیں خطائیں کرنے والا میں عطائیں کرنے والے آپ میرے آقا میرے حق میں میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دے میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دے خطائیں کرنے والا میں عطائیں کرنے والے آپ میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے خطائیں کرنے والا میں عطائیں کرنے والے آپ خطائیں کرنے والا میں عطائیں کرنے والے آپ خطائیں کرنے والا میں عطائیں کرنے والے آپ میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دے میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دے گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا خطائیں کرنے والا میں عطا دستور سا کر دے میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دے کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ تم کہو دامن میں آ تم پہ کروڑوں درود اپنے خطا کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں درود خطا
دستور سا کر دے میرے آقا میرے حق میں اسے دستور سا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے سوراخا کو بھی سوراخا کو بھی چاہے تو سونے کے کنگن عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں مجھے آقا کی بارگاہ سے دو علوم ملے دو طرح کے علوم ملے ایک علم تو وہ ہے جو بیان کر سکتا ہوں اور دوسرا اگر بیان کروں نا تو تم میری گردن اڑا دو وہ علم کون سا علم ہے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے کسی کے رقص پہ طرز کر نہ کسی کے غم کا مذاق اڑا جسے چاہے جیسے نواز دے یہ مزاج عشق رسول ہے نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر مولوی ہرگز نہ شدھ مولا شمس تبریزی نہ شدھ نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے عطا کر دے نبی مختار کل گئے جس کو جو چاہے